वेलकम टू न्यूट्रैक्टिव। आप सबको डॉक्टर इमरान शाह का सलाम। आज हम जिस चीज़ पे बात करेंगे वो हमने ज़िंदगी में कहीं ना कहीं हर एक ने ही फील की है, और बात करेंगे आज हम कॉन्स्टिपेशन की, यानी कि कब्ज़ की। आप महसूस कर रहे हैं कि आप ब्लॉक्ड हैं, आपका पेट भरा हुआ है, आप ब्लोटेड हैं, आप टॉयलेट सीट पर जाकर स्ट्रेन करते हैं, ज़ोर लगाते हैं, लेकिन कुछ नहीं हो रहा। यू आर कॉन्स्टिपेटेड, आपको कब्ज़ की शिकायत है। कॉन्स्टिपेशन बहुत कॉमन है, सब लोगों के लिए कहीं ना कहीं उन्होंने ज़िंदगी में इसे एक्सपीरियंस किया है। कुछ लोगों के लिए तो ये एक क्रॉनिक कंडीशन है, यानी उनको सालों से कॉन्स्टिपेशन की शिकायत है, और कुछ लोगों के लिए ये किसी स्ट्रेस की सूरत में, किसी दवाई को इस्तेमाल करने से, कोई डाइट के अंदर कोई ऊंच नीच हो जाए, या कोई लाइफस्टाइल उनकी चेंज हो, तो उससे उनको शॉर्ट पीरियड के लिए, ब्रीफ मोमेंट के लिए, ब्रीफ अकरेंस के तौर पर कॉन्स्टिपेशन की शिकायत हो सकती है। और फिर एक ग्रुप ऐसा भी है जिनको कोई मेडिकल कंडीशंस हैं जिसकी वजह से उन्हें कॉन्स्टिपेशन हो रही है। तो कॉज कोई भी हो, वजह कोई भी हो, आपको रिलीफ लेने के लिए बहुत सारी ऑप्शंस मौजूद हैं। तो आज हम उन्हीं ऑप्शंस के बारे में बात करेंगे। समटाइम्स द सॉल्यूशन इज सिंपल। बाज़ औक़ात सॉल्यूशन कोई इतना रॉकेट साइंस नहीं होता, बहुत आसान होता है। अक्सर औक़ात तो जो केसेस हैं कॉन्स्टिपेशन के, वो इसलिए हो रहे होते हैं कि आप राइट फूड्स यानी अच्छी ग़िज़ा का इस्तेमाल ही नहीं कर रहे, और अगर आप कर भी रहे हैं तो आप राइट क्वांटिटी में यानी इनफ क्वांटिटी में इस्तेमाल नहीं कर रहे, या फिर पानी का इस्तेमाल जितना आपको करना चाहिए आप उतना नहीं कर रहे, या फिर आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे, आप हिलजुल नहीं कर रहे, जिसकी वजह से कॉन्स्टिपेशन हो रही। तो अगर आप इन चीज़ों को देख लें, पानी का इस्तेमाल अपना बेहतर करें, एक्सरसाइज करें, और फूड की क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों को इम्प्रूव करें, तो कॉन्स्टिपेशन बेहतर हो जाती है। मूव मोर, ड्रिंक मोर एंड ऐड फाइबर टू योर डाइट। तो ये तीन चीज़ें तो अगर आप कर लेते हैं तो ज़्यादातर केसेस कॉन्स्टिपेशन के इन्हीं तीन चीज़ों से हल हो जाते हैं। बेसिकली इनसे आप क्या कर रहे हैं कि आप अपने जो स्टूल है, जो पखाना है, उसमें बल्क इंक्रीज़ कर रहे हैं, उसका जो हजम है उसको इंक्रीज़ कर रहे हैं, और जब बल्क इंक्रीज़ करता है तो फिर आंतों की मूवमेंट, जिसे हम पेरिस्टाल्सिस कहते हैं, वो भी इम्प्रूव कर जाती है। कुछ लोग प्रोबायोटिक्स का इस्तेमाल करते हैं कॉन्स्टिपेशन से बचने के लिए। तो प्रोबायोटिक्स बेसिकली वो चीज़ें हैं जो आपकी बैक्टीरिया, जो हेल्दी बैक्टीरिया हैं हमारी आंतों में, उनकी जो अफजाइश करने में मददगार साबित होते हैं। कॉन्स्टिपेशन के लिए बेहतरी का बायस प्रोबायोटिक्स भी बन सकती हैं, और प्रोबायोटिक्स जो एक नेचुरल प्रोबायोटिक है, तो योगर्ट का इस्तेमाल उसमें हम कर सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि आप अपने आंतों की मूवमेंट को एक्टिवेट करने के लिए अपने आप को कुछ टाइम दें। सुबह के वक्त जब आप उठते हैं तो थोड़ा सा पहले उठने की कोशिश कीजिए, नाश्ता कीजिए, पानी पीजिए, और उसमें ये होगा कि आपकी जो बाउल मूवमेंट्स हैं, जो आंतों की मूवमेंट है, वो बेहतर होने लग जाएगी। और फूड खाने से भी, ब्रेकफास्ट खाने से, नाश्ता करने से भी आपको एक फीलिंग जो है अपने बाउल मूवमेंट्स की, इम्प्रूवमेंट की, वो महसूस हो सकती है, और आप अपने घर में फारिग हो सकते हैं। अब बाथरूम में जाकर फारिग होने का मतलब ये नहीं है कि आप वहाँ पे रिलैक्स करें। अगर आप अपने टॉयलेट पे ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं तो फिर आपका, इसका मतलब ये है कि आप ज़्यादा स्ट्रेन भी कर रहे हैं, और इसमें कुछ लोग अपने साथ सेल फोन्स ले जाते हैं। तो ये तो मैं कभी भी रेकमेंड नहीं करूँगा कि आप बाथरूम में सेल फोन्स लेकर जाएँ, या कोई कंप्यूटर या टैबलेट या कोई बुक लेकर जाएँ, क्योंकि बाथरूम में आप जिस काम से जा रहे हैं सिर्फ उसी काम के लिए आपको टाइम स्पेंड करना चाहिए। अगर आप बाहर हैं, चंद लोगों में एक ये भी फीलिंग होती है कि हम बाहर, अगर कहीं घर से बाहर हैं तो हम नहीं जाएंगे बाथरूम, पब्लिक रेस्टरूम को इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो ऐसा ना कीजिए। अगर आपको नीड महसूस होती है तो फिर आप पब्लिक रेस्टरूम्स इस्तेमाल करें। डिले करने से आप अपनी बाउल मूवमेंट्स को ख़राब कर लेंगे, जिसकी वजह से कॉन्स्टिपेशन की साइकिल शुरू हो सकती है। एक और चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आपकी प्लेट पर क्या है। आपने क्या अपनी डाइट रिसेंटली चेंज की है?
اگر کوئی ریسنٹلی آپ نے چینج کیا ہے، کوئی ایسی بڑی تبدیلی آپ کی غذائیت میں، آپ کے کھانے کھانے کے انداز میں آئی ہے، تو وہ بھی آپ کو کانسٹیپیشن کر سکتی ہے۔ جیسا کہ کئی دفعہ ہم ویٹ لوز کرنے کے لیے بہت ساری چیزیں کرتے ہیں، تو اگر آپ سڈنلی اپنی ڈائٹ میں سے ساری فیٹ نکال دیں تو پھر بلاک اپ ہو سکتے ہیں، کانسٹیپیشن یا قبض کی شکایت ہو سکتی ہے۔ اگر آپ نے فیٹ زیادہ استعمال نہیں کرنی تو آپ کو پھر یہ آہستہ آہستہ یہ عمل کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ ایک دم سے اپنی ڈائٹ سے فیٹ کو آؤٹ کر دیں۔ ایک اور چیز جو ہم اکثر سوچتے ہیں کہ فائبر اگر انکریز کر لیں گے تو کانسٹیپیشن ٹھیک ہو جائے گی، لیکن فائبر ہر قسم کی کانسٹیپیشن کا یا ہر قبض کے مسئلے کا حل نہیں ہے۔ اگر آپ فائبر استعمال کرتے ہیں اور اس سے آپ کو بلوٹنگ کی فیلنگ آتی ہے، گیس بننے کی فیلنگ آتی ہے، بھرا ہوا پیٹ زیادہ محسوس ہوتا ہے، تو کئی دفعہ وہ بھی آپ کی طبیعت پر ناگوار گزر سکتا ہے۔ ایک کانسٹیپیشن کی قسم ہے جسے ہم کہتے ہیں سلو ٹرانزٹ کانسٹیپیشن۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ کا پخانہ ہے وہ آہستہ گزر رہا ہے آپ کی آنتوں میں سے۔ تو سلو ٹرانزٹ کانسٹیپیشن میں اگر آپ فائبر استعمال کریں گے تو وہ فائبر بھی زیادہ ٹائم آپ کی آنتوں میں موجود رہے گا، اور جب وہ زیادہ ٹائم آپ کی آنتوں میں موجود رہے گا تو بیکٹیریا اس پہ ایکشن کریں گے، جس کی وجہ سے گیسز پروڈیوس ہوں گی، اور وہ بلوٹنگ کی فیلنگ، گیس بننے کی اور پیٹ میں درد کی فیلنگ ہو سکتی ہے۔ تو اس لمبی کہانی کو مختصر کرتے ہوئے میں آپ کو یہی کہوں گا کہ اگر فائبر آپ کو آرام نہیں دے رہا تو پھر اور زیادہ فائبر ایڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو اپنے ڈاکٹر سے فوری مشورہ کرنا چاہیے۔ تو کس ٹائم پہ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا چاہیے؟ یہ جو سمپل چینجز میں نے آپ سے بات کی ہے، اگر یہ آپ کے لیے ناکافی ہیں تو پھر آپ اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کیجیے۔ اگر آپ نے ڈائٹ میں تبدیلی کی ہے یا اپنی کوئی ٹریٹمنٹ میں تبدیلی کی ہے اور کانسٹیپیشن ہو رہی ہے جو ہفتوں تک جاری رہے، تو پھر بھی آپ اپنے ڈاکٹر سے فوری رابطہ کریں، کیونکہ کانسٹیپیشن کی سیریس میڈیکل کازز بھی ہو سکتی ہیں۔ تو ان سیریس میڈیکل کازز کو رول آؤٹ کرنے کے لیے، یعنی جو کوئی بیماری ایسی جو کانسٹیپیشن کر رہی ہو، اس کو تشخیص کرنے کے لیے یا پھر یہ انشور کرنے کے لیے کہ آپ کو کوئی ایسی بیماری نہیں ہے، آپ کو اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو کانسٹیپیشن کے ساتھ ساتھ کچھ اور علامات بھی آ رہی ہیں، جیسے آپ کو چکر آتے ہیں، آپ کو تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے، آپ کو مسلز میں کریمپس یا اسپازمز محسوس ہوتے ہیں، تو اس صورت میں بھی آپ اپنے ڈاکٹر سے ضرور رابطہ کریں۔ جو کرونک کانسٹیپیشن ہے، جو لمبے عرصے سے اگر کسی کو قبض ہے، تو اس میں یہ خدشہ ہے کہ آپ کو کوئی میڈیکل النس بھی ہو سکتی ہے جو آپ کی یہ قبض کی شکایت کر رہی ہے۔ تو اس میں تھائرائڈ کی پرابلمز، اس کے علاوہ کیلشیم لیولز اگر زیادہ ہوں، ہائپر کیلسیمیا، پھر پیٹ کی بیماریوں میں سیلیک ڈیزیز یا اریٹیبل باول سنڈروم، وہ بھی اس سلسلے میں جو کانسٹیپیشن کرنے کے لیے امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ یہ بیماریاں بھی کانسٹیپیشن کا باعث بن سکتی ہیں۔ کئی میڈیسنز ہیں جن میں اوپیوائڈ میڈیسنز جنہیں ہم کہتے ہیں، جو پین کے لیے استعمال کرتے ہیں کچھ لوگ، ڈاکٹرز کی طرف سے ایڈوائز بھی کی جاتی ہیں، وہ بھی کانسٹیپیشن کا باعث بن سکتی ہیں۔ اگر آپ کو سیریس کانسٹیپیشن ہے تو اس کے لیے آپشنز موجود ہیں۔ سیویئر قبض ہو، بہت زیادہ قبض ہو، تو اس صورت میں آپ کو ڈائٹ اور لائف سٹائل سے اگر فرق نہیں پڑ رہا تو اور آپشنز بھی ہیں جو آپ اپنے ڈاکٹر کے ساتھ مشورہ کر کے حاصل کر سکتے ہیں۔ سرجری کی آپشن بھی موجود ہے، لیکن یہ آخری آپشن ہے جب باقی آپشنز کام نہ کر رہی ہوں۔ بہت سارے لیگزیٹیوز یعنی کانسٹیپیشن یا قبض کو دور کرنے کی جو ٹیبلٹس ہیں یا کیپسولز ہیں، وہ بھی مارکیٹ میں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کی آنتوں کی موومنٹ کو انکریز کرنے کے لیے، بڑھانے کے لیے، جنہیں ہم پرو موٹیلیٹی ڈرگز کہتے ہیں، وہ بھی ڈاکٹرز کئی دفعہ آپ کو تجویز کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی گھر میں ریمیڈیز بھی ہوتی ہیں، جس طرح سبزی اور منرل آئلز ہیں، وہ استعمال کرتے ہیں، اس کی وجہ سے آپ کی جو آنتیں ہیں ان کی لوبریکیشن ہو جاتی ہے اور اس میں ان کی موومنٹ کو انکریز کرنے کا سبب بنتی ہیں۔
تو باٹم لائن کیا ہے؟ باٹم لائن یہ ہے کہ آپ سمپل فکسز یعنی جو آسان چیزیں ہیں وہ سب سے پہلے ٹرائی کیے، اور اگر وہ ٹرائی کرتے ہیں اور کامیاب نہیں ہوتے تو پھر کوئی پوائنٹ نہیں ہے کہ آپ قبض سے سفر کرتے رہیں، یعنی آپ اس کو برداشت کرتے رہیں. آپ اپنے باول موومنٹس کو، جن کو اگر آپ کو وہ تکلیف دے رہی ہیں، تو آپ اس کو یہ نہ سمجھیں کہ یہ نارمل ہے اور یہ میرا اسی طرح ہے، صحیح ہے. آپ اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کریں اور ڈاکٹر آپ کو بہت ساری آپشنز سے گائیڈ بھی کرے گا اور آپ کو ایڈوائز کرے گا جس سے آپ بہتر طور پر کانسٹیپیشن سے نجات حاصل کر سکیں. Thank you very much for watching this video. Keep watching and liking Nutractive by Dr. Imran Shah.